Thank you.
डाल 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 डाल
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. جےپور چاہے جتنے بھی بھگوان جی ہوں جگتا آرام فرما قبرستان حضرت محمد علی رضا صاحب رحمۃ اللہ سلسلہ علیہ قادر کے سسٹم حاصل کیا مومنین اپ المومنات مسلمین اپ یا اللہ جو جس کی جائے تمنا ہو پوری فرمائے آمین یا اللہ جو دور دراز سے تیرے ولی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے یا اللہ ان کی جائے تمنا ہو پوری فرمائے آمین مقاصد اور لے کے آئے سرکار میں مقاصد میں پانی ہوئی ہے آمین یا اللہ جنہوں نے عرس کی تقریبات میں جانی مالی حصہ لیا ہے تن من سے اس میں حصہ لیا ہے سرکار اس کے گھر میں خیر و برکت ان کے کاروبار میں ترقی خوشحالی عطا آمین یا اللہ ہم کی روزی کے دروازے آمین حق کا دروازہ آمین یا اللہ ہم کو خوشحالی عطا آمین کاروبار میں ترقی عطا آمین یا اللہ ان کے اولاد ہیں بے اولاد ہیں یا اللہ ان کو اولاد صالح عطا آمین جو بیمار ہے شفا کاملہ عاجلہ عطا آمین جو بھائی قرض دار ہے قرض کی ادائیگی کا سامان عطا آمین جو بھائی پریشان ہیں مصیبت زدہ ان کی پریشانی کو دور فرما آمین یا اللہ جو بھائی کاروبار سے پریشانی ہے کاروبار میں ترقی عطا خوشحالی عطا تمام کے کاروبار میں بندشیں ختم آمین سرکار تیرے ولی کی عارض بارگاہ میں حاضر ہوئے دور دراز سے اور طویل سفر کر کے سرکار ہم سب کی حاضری کو قبول آمین آپ کے پیر و مرشد کے صدقے ہم سب کے تمام جائز تمناؤں کو پوری آمین سرکار نہایت کرم عطا فرما پورے ہیں بھلے ہیں آپ کے طالب گار ہیں آپ دعا ہماری ہر پریشانیوں کو دور آنے والے سال میں اس سے بھی زیادہ ترقی ہو اس میں سرکار طرف تمام والدین کو اس شنی میں حصہ لینے کی توفیق عطا اور حاضر ہونے کی توفیق عطا تیرا رحم و کرم عطا مستورات جو آئی ہے تیرے ولی کے بارے میں ان کی بھی جائز تمناؤں کو پوری فرما اور ان کے بھی جائز مقاصدوں میں کامیابی عطا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی و صحابہ اجمعین برحمتك ارحم الراحمين لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله
اللہ